ذکر وزیراعظم عمران خان کا جن سے ڈاکٹر طاہر القادری کے درمیان ٹیلیفونک رابطہ ہوا ہے۔ سانحہ ماڈل ٹاؤن کیس میں نئی جے آئی ٹی کے قیام پر گفتگو کی گئی ہے۔ مزید بات کر لیتے ہیں، عاقب تنویر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی عاقب تنویر، جی وزیراعظم عمران خان اور ڈاکٹر علامہ طاہر القادری جو کہ عوامی پاکستان عوامی تحریک کے سربراہ ہیں، ان کے درمیان ٹیلیفونک رابطہ ہوا ہے، جس میں ایک تو ماڈل ٹاؤن کیس کے حوالے سے جو نئی جی آئی ٹی بنائی گئی تھی اس کے اوپر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ اس کے قیام کے اوپر وزیراعظم عمران خان کا شکریہ بھی ادا کیا گیا ہے۔ تو وزیراعظم عمران خان کی جانب سے ماڈل ٹاؤن کیس میں شفافیت اور انصاف کے تمام تقاضوں کو پورے کرنے کی یقین دہانی کروائی گئی ہے، اور بتایا گیا ہے کہ جو شہدا تھے ماڈل ٹاؤن کے ان کو انصاف دلایا جائے گا، اور پاکستان تحریک انصاف کی جو حکومت ہے اس کا اپنا بھرپور کردار بھی ادا کرے گی، اور جی آئی ٹی کی جو فیکٹس اینڈ فائنڈنگ کمیٹی ہے وہ اس کے اوپر جو بھی تحقیقات کرے گی اس کو بالکل شفاف طریقے سے لے کے۔ شکریہ آپ کا۔